اور جب آپ صبر کرتے ہیں تو ایک طاقت بنتا ہے. تو میرے نبی نے فرمایا ایمان کیا ہے؟ صبر کر, معاف کر. معاف وہی کرے گا جو صبر کرے گا. جسے صبر نہیں آتا اسے معاف کرنا بھی نہیں آتا. تو ایمان قیامت کے دن اعلان ہوگا, صبر والے کھڑے ہو جاؤ, تھوڑی سی جماعت کھڑی ہوگی اور کہ چلو جنت میں جاؤ, ان کو اللہ بغیر حساب کے جنت میں ڈال دے گا.